डॉक्टर ताउर रहमान साहब, सर ये हाइपोथर्मिया ये कौन सी स्टेट है जिसके अंदर कोई भी शख्स गाड़ी के अंदर अपनी जान दे सकता है? बतौर साइंसदान अगर आप आसान अल्फाज में पब्लिक को बता सकें इसके हवाले से कि आइंदा अवॉइड करें। जी आपका जो जिस्म का टेम्परेचर है, एवरेज टेम्परेचर वो 98.4 या 98.6 डिग्रीज फ़ारेनहाइट होता है। लेकिन अगर वो गिरने लगे किसी वजह से, बाहर सर्दी हो, आप अपने आप को प्रोटेक्ट ना कर पाएं, तो तकरीबन 86 डिग्री पे पहुंचकर आप बेहोश हो जाते हैं। और अगर 77 डिग्री या उससे पहले, उससे नीचे भी चला जाए तो फिर अमवात हो जाती हैं। और ये 1 या 2 घंटे के अंदर हो सकता है। वहाँ पे -8 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था जिस रात को ये सब स्नो स्टॉर्म आया है। तो जो हाइपोथर्मिया के लिए जो कंडीशंस थी, अमवात के लिए जो कंडीशंस थी, वो पूरी थी। तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि बहुत सी गाड़ियों में हीटर चल रहे थे और इसकी वजह से, और लेकिन पेट्रोल ख़त्म हो गया तो उसके बाद वो हीटर भी नहीं चल पाए और लोग एक्सपोज हुए। तो हमारा जिस्म जो है अगर 98 डिग्री 98.4 डिग्री पे बरकरार ना रह सके, 2-3 डिग्री भी कम हो जाए, 95 डिग्री भी पहुंच जाए फ़ारेनहाइट, तो फिर ऑर्गन फेलियर शुरू हो जाता है। और अगर 80s में आ जाए तो फिर बड़ी सीरियस अनकॉन्शियसनेस हो जाता है। तो हाइपोथर्मिया के मायने ये हैं कि टेम्परेचर जिस्म का कम होना, आप अपना टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर सकते और उसकी वजह से अमवात आ जाती है। यानी गाड़ी को रोककर उसके अंदर हीटर चलाकर और ऊपर अगर बर्फ पड़ी हुई हो तो ये गलती नहीं करनी चाहिए कि आप उसमें बैठे रहें और हीटर चला लें। नहीं, आपके पास कोई और चारा ही नहीं है ना, आप बाहर तो निकल नहीं सकते, बाहर तो -8 डिग्री है और आप जंगल बियाबान में हैं, कोई जगह ऐसी नहीं है जहां आप जा सकते हैं। तो मजबूरी गाड़ी के अंदर ही बैठे रहना पड़ेगा, हीटर चलाना ही पड़ेगा, जब तक हीटर चल सके तो चलाना ही पड़ेगा। इसके अलावा तो आपके पास कोई चारा ही नहीं है। हाँ, लोगों को ये कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता था। मैं दोबारा इस बात को एम्फसाइज करूंगा कि एवरेज स्नोफॉल उस इलाके में मरी के वो साल के अंदर 3.5 इंच होती है। ये एक नागहानी आफत आई है जिसमें आपके पास कई फुट, 4 फुट 6 फुट तक बर्फ चंद घंटों के अंदर पड़ गई है, जिसकी वजह से सारा तहस नहस हो गया मामला। तो इसको जो है मेरे ख्याल से पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के बजाय हमें देखना चाहिए कि 15 या 20 साल का रिकॉर्ड क्या रहा है, हुकूमत की एक्टिविटीज एक्शंस क्या रही हैं, इसको सामने रखते हुए क्या उस रिकॉर्ड के हिसाब से स्नो मूविंग मशीनरी मौजूद थी या नहीं। मेरे ख्याल से तो थी। कोई इतनी जबरदस्त बर्फ को रिमूव करने के लिए आपको इससे 50 गुना ज्यादा स्नो की मशीन्स चाहिए थी और इंतजामात बिल्कुल मुख्तलिफ थे, जो कि हमारे पास बिल्कुल मौजूद नहीं थी। तैयब, मुझे अब क्रॉस एग्जामिन करना है चीज़ों को। किस किस को मैसेज किया था आपने? सर, मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब के पर्सनल नंबर पे मैसेज किया, कोई जवाब नहीं आया। मुझे नवीद भाई ने कहा कि खुदा का वास्ता है, मैं बहुत मुश्किल में हूँ, मैं बच्चों के साथ हूँ, कुछ करो। अब यकीन माने कि वो अल्फाज मैं अब आपको बता नहीं सकता, मैं बयान नहीं कर सकता कि मुझ पे उन्होंने ट्रस्ट किया। अब देखें, वो पुलिस के ऑफिसर हैं, ASI हैं। अब वो, मुझे इस बात का आइडिया नहीं था कि उनकी आखिरी हद मैं हूँ, वो मुझसे मदद मांग रहे हैं। अब मैंने इन नाअहल हुक्मरानों पे छोड़ दिया। मैंने इनको, प्राइम मिनिस्टर को मैंने फ़ोन किया, मैंने इनके पर्सनल पे मैंने ख़बर बना के भेजी। मैंने कहा कि ये देखें, इस इलाके में फ़लाँ जगह पे रेड अलर्ट है। मैंने सिग्नल दिया, रेड अलर्ट दिया, मैंने बाकायदा लिखा, हाईलाइट करके देखे थे मैसेज इन्होंने? सर, रीड किए थे, तमाम ने देखे। फवाद चौधरी साहब ने, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने देखा, वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब ने सीन किया, रिप्लाई नहीं किया, और इसके अलावा फवाद चौधरी साहब ने देखा, जवाब कोई नहीं दिया। जवाब नहीं दिया, किसी ने जवाब नहीं दिया। जी, प्राइम मिनिस्टर ने भी नहीं दिया, फवाद चौधरी ने भी नहीं दिया, शेख रशीद ने भी नहीं दिया। लेकिन बड़े लोग हैं, किधर जवाब देते हैं ये। अच्छा, रेड अलर्ट दे रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि मेरी फैमिली नहीं है, 5000 लोग मौजूद हैं यहाँ पे, 5000 से ज़ायद गाड़ियाँ मौजूद हैं इस एरिया में। खुदा का वास्ता है यहाँ पे कोई मदद के लिए कोई टीमें भेजें। भाई मेरा कह रहा है कि इस एरिया में कोई भी गाड़ी जो है वो मौजूद नहीं है जो आवाम की मदद करने वाली हो। अब नीचे से इनको सारी ओके की, जहाँ पे बर्फ़ नहीं पड़ रही वहाँ पे ये अपने लोगों को सही ओके की रिपोर्ट दे रहे हैं, अपने अफसरान को अच्छा की रिपोर्ट दे रहे हैं। अब जिस जगह पे बैड सिचुएशन है, रेड अलर्ट जारी किया गया है, अब ये उसके सिरे पे दरमियान में चौक में सनी बैंक के करीब खड़े होके तो वहाँ पे ये बर्फ़ को हटाने की कोशिश कर रहे हैं। SHO साहब को फ़ोन किया मैंने, नवीद भाई को मैंने नंबर दिया, मैंने कहा फ़ोन करे SHO साहब,
کو میں نے لائیو لوکیشن بھی بھیجا, میں نے پرائم منسٹر کو بھیجا, فواد چودھری کو میں نے لائیو لوکیشن بھیجا, دیکھ لیا انہوں نے, شیخ رشید کو میں نے لائیو لوکیشن بھیجا, کوئی جواب نہیں دیا. ساجد کیانی صاحب نے رپلائی کیا, ساجد کیانی صاحب جو ہے وہ ٹھیک ہے, انہوں نے وہ ایک بندہ تھا, انہوں نے کیا کرنا تھا, ٹھیک ہے. اب گورنمنٹ کو چاہیے کہ اگر آپ کو کوئی اتنا بڑا ریڈ الرٹ دے رہا ہے, اگر آپ کو غلطی سے کسی نے میسج کر دیا ہے, کوئی کال کر دیا ہے, تو اسے سیریس لیں, کم از کم رسپونڈ تو کریں, رسپونڈ کر دیں کہ ہم واقعی آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں, ہم آپ کو سن رہے ہیں. نہیں, اصل میں ڈاکٹر صاحب کی جو بات ہے نا, عطاء الرحمان صاحب کی, اگر اس کو آپ ذہن میں رکھیں تو لوگوں نے اس وقت, انتظامیہ نے کوشش کی, میں دیکھ رہا ٹی وی پہ ٹکر بھی چل رہے تھے, سب کچھ آ رہا تھا, لیکن آپ کو بہت کوئک رسپانس کرنا پڑتا ہے. جب سنو فال شروع ہوئی, اس کی جب انٹینسٹی بڑھی نا, تو اس وقت بھی اگر گاڑیوں کو روک دیتے تو شاید اتنا زیادہ نقصان نہیں ہوتا. یہ تو چلتی رہی گاڑیاں, کسی نے روکا ہی نہیں. بعد میں جس وقت پورا ہر طرف سے یہ چیخو پکار آنا شروع ہوئی, لیکن اس وقت معاملہ جو ہے وہ نکل چکا تھا. اب جو آپ کا سوال ہے نا, اگر میسج کا جواب دے بھی دیتے جو وزراء ہیں, تو کام کیا فرق پڑتا, کام کہاں ہوتا, کیا فرق پڑتا وہاں پر گراؤنڈ پہ؟ اگر آپ کا ریلیف ورکر نہیں ہے, مشین نہیں ہے, تو کیا ہوتا؟ دعوے ریاست مدینہ کے یہ کہنا کہ اگر وہ کسی کنارے پہ کوئی کتا مرتا ہے تو اس کو پوچھنے والا والی وارث امیر المومنین ہوتا ہے, تو میں بھی امیر المومنین ثانی ہوں. جب یہ جملے ہوں اور رسپونڈ کوئی نہ کر رہا ہو ٹیم میں سے, تو isn't that unethical as well as responsible? نہیں, دیکھیں اس میں تھوڑا سا, میں ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب کی جو بات ہے نا, میں سمجھتا ہوں وہ بڑی مناسب بات ہے. اس میں گورنمنٹ کا فیلئر تو ہے, ہم یہ بتا رہے ہیں کہ روک دینا چاہیے تھا لوگوں کو, لیکن بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں, اتنی تیزی سے ہوتی ہیں, اور پھر ہمارا جو سسٹم ہے اس نے اس کو ایکسپوز کیا. میں نے شروع میں یہ کہا تھا کہ آپ ہر ٹریجڈی سے سیکھ سکتے ہیں. اگر یہ جو واقعہ ہوا, اگر اس سے سیکھ کے کچھ آگے نئے ایس او پیز بنا لیے جائیں, تو ہو سکتا ہے مستقبل میں ہم اس طرح کی آفت سے بچ سکیں. لیکن صرف یہ کہہ دینا اس وقت کہ یہ بالکل بس حکومت ہی اس کی, I think that will be little too much. ٹھیک ہے. آپ کی جو آخری بات ہوئی تھی نوید اقبال صاحب سے, وہ کب ہوئی تھی, کتنے گھنٹے پہلے ہوئی تھی؟ وہ صبح 4 بجے ہوئی تھی آخری بات, اور میں نے ان کو اطمینان کا اظہار کرایا تھا, کیونکہ جو اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو میں نے جو فون کیا تھا, جو ساجد کیانی صاحب کو, اب وہ میرے گروپ میں بھی ایڈ ہے. ساجد کیانی صاحب دیکھ رہے تھے, میں بار بار لوکیشن بھیج رہا ہوں, بار بار ریڈ الرٹ جاری کر رہا ہوں, بار بار میں ریڈ سگنل دے رہا ہوں. تو سمجھے نا کہ بھئی پرابلم ہے, تو کوئی بار بار آپ کو بندہ کوئی آپ کو چھیڑ رہا ہے نا, آپ سمجھے سچویشن کو سمجھتے نہیں ہیں یہ لوگ, سیٹوں پہ تو بیٹھے ہیں. امید کی ابھی بھی کرن باقی تھی جب لاسٹ ٹائم 4 بجے آپ کی بات ہوئی تھی سر, اس ٹائم میں نے ان پہ پورا اعتبار کر لیا فیل ہو رہا تھا کہ وہ ایسی کنڈیشن میں ہے کہ ابھی یہ بچ نہیں پائیں گے. مجھے نہیں, اگر مجھے ایسا, مجھے 99 میں سے 1% بھی فیل ہوتا تو یقین مانے کہ میں نے پیدل چلے جانا تھا. مجھے انتظامیہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھے اس وقت, بالکل اوکے تھے. نہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ پیدل پہنچ جاتے, آپ یہ کہہ رہے ہیں انتظامیہ نے مجھے پورا کر دیا تھا, مجھے سیٹسفائیڈ کر دیا. ہو کیوں نہیں سکا, پھر کیا وجہ ہوئی, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وجہ یہ ہوئی کہ انتظامیہ نے مجھے سیٹسفائیڈ کر دیا کہ آپ بے فکر ہو جائیں. تو وہ گئے کیوں نہیں انتظامیہ والے؟ انتظامیہ کہہ رہے ہیں جی ہم کارروائی کر رہے ہیں, سنی بینک چوک کو کھلوانے کی کوشش. وہ سمیع صاحب وہ جو کہہ رہے ہیں نا, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ نیچے تک جہاں تک کلیئر تھا اس کی اوکے کی رپورٹ دے رہے تھے, اوپر تک نہیں پہنچ پائے. اور میں نے ان کو لائیو لوکیشن بھیجی ہے کہ آپ اس ایریا کو, خدا کا واسطہ ہے آپ اس کو کلیئر کر دیں. ریڈ الرٹ دے رہا ہوں آپ کو, میں ریڈ سگنل دے رہا ہوں کہ میری فیملی نہیں ہے صرف, اور بھی ہزاروں خاندان ہیں جو کہ گاڑیوں میں موجود ہیں. لیکن آپ کا مطلب ہے کہ گفتگو سے انہوں نے پورا کرنے کی کوشش کی, عملی طور پر کچھ نہیں. سر میں نے تمام کی وائس ریکارڈنگ سیو رکھی ہوئی ہیں, تمام جتنے بھی جن لوگوں سے میری فون پہ کنورسیشن. آئی جی صاحب سے بات ہوئی ہے ان کے بچوں کی, نوید صاحب کے بچوں کی, یا کوئی آیا ہے آپ کے پاس پولیس کی طرف سے؟ نہیں, آئی جی صاحب تو میرا نہیں خیال ابھی آئے ہیں, کیونکہ ڈی ایس پی اقبال صاحبہ تو اے ایس پی صاحبہ آئی تھیں, اور نوشین فاطمہ, ہاں جی, میں نے ان کو دیکھا, بینش فاطمہ, سوری بینش فاطمہ صاحبہ, اور بس اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ اور کسی کی طرف سے کوئی سیاسی رہنما آئے تھے. خواتین حضرات, دس واز اونلی, اور پولیس کے ایک جونیئر آفیسر اے ایس آئی نوید اقبال اور ان کی فیملی, بچے جو ان کے ساتھ موجود تھے. تقریباً 20 ہلاکتیں ہو چکی ہیں, اور یہ وہ ہے جو رپورٹڈ ہیں. ابھی یہ ڈیٹا کھلے گا تو پتہ چلے گا کہ کتنے لوگ تھے. جتنے لوگ بھی اس سانحے میں گزرے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. یہ ڈیمینشنل, یہ 3 ڈیمینشنل رسپانسبلٹی ہے. انڈیویجول ہماری اپنی کہ ہم نے ایسی جگہ پر جاتے ہوئے کیا کرنا ہے. دوسری انتظامیہ کی کہ انہوں نے آپ کو کیسے اویئر رکھنا ہے. تیسری وہاں کے موجود لوگوں کی
उन्होंने हवस और हिर्स का निशाना बनने की बजाय आपकी मदद करनी है, तो ये कलेक्टिवली एज ए नेशन हो सकता है, अदरवाइज तो नेचुरल कैलेमिटी वो कहीं पे भी हो सकती है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।